अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, पंजाब के अंदर सीसीडी का नाम आपने सुना होगा और सोशल मीडिया पर रोजाना की बुनियाद पर कोई ना कोई वीडियो आती है जिसका ताल्लुक सीसीडी के साथ होता है। कभी किसी के नेफे के अंदर गोली फट जाती है, कभी किसी की उंगली टूटी हुई मिलती है, कभी आपको बंदा ही ठोक दिया जाता है या उसको उसको फारिग हो जाता है। बेशुमार साफी इसके बारे में बातचीत कर रहे हैं। अभी सोशल मीडिया पर एक वीडियो आई है हकीम लोहा फाड़ की। अब ये बंदा खुद कंट्रोवर्शियल है बहुत सारी चीजों के हवाले से, लेकिन जिस तरीके से इसकी वीडियो जारी की गई है और ये कह रहे हैं कि मुझे सीसीडी ने बुलाकर समझाया है, बहुत सारे नाज़रीन सवालात खड़े हो रहे हैं और बहुत सारे मजीद साथी पूछ रहे हैं। ये भी आपके सामने रखते हैं कि सीसीडी को क्या खुला लाइसेंस दे दिया गया है कि आप किसी भी को भी उठाएंगे, आप जाहिर है कुछ भी कर सकते हैं, आपके पास इख्तियारात मौजूद हैं, या फिर आपने खुद सख्त ये इख्तियारात ले लिए हैं और उसकी कुछ भी वीडियो बनवाकर आप उससे माफी मंगवा लेंगे। एक तौहीन और तजलील का नाज़रीन एक अजीब गरीब सिलसिला है, वो आपके सामने रख देते हैं। साथ साथ नाज़रीन कुछ और खबरें हैं जो टिकटॉकर्स ने पाकिस्तान के साथ किया, वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, पंजाब के अंदर बहुत ही खौफनाक सूरत हाल है, लिटरली डैमेजिंग डेवास्टेटिंग सूरत हाल है। मेरे ख्याल में नाज़रीन इस मामले को फिलहाल छोड़ दें, मरीम साहबा जो कर रही हैं, छोड़ दें पंजाब हुकूमत जो कर रही है। इस वक्त पंजाब नाज़रीन रुड़ गया है, तबाह हो गया है, बर्बाद हो गया और ये मजीद बर्बादी फैलती चली जा रही है। हम सबका फर्ज है इंडिविजुअली 25 करोड़ पाकिस्तानी अवाम को नाज़रीन जुड़ना होगा, खड़े होना होगा, तब हम इस क्राइसिस से बाहर आ सकते हैं। यह बात ध्यान में रखें कि पंजाब ब्रेड बास्केट है पूरे पाकिस्तान का। ये 25 करोड़ आबादी की रीढ़ की हड्डी है, हमारा दिल है। तो वो हमारा सुबह नाज़रीन वल्नरेबल हो गया है, खौफनाक किस्म का वल्नरेबल हो गया है। तबाही वहां पर फैली हुई है और मजीद ये तबाही फैलती जा रही है। मैं देख रहा था नाज़रीन, चंद एक ऐसे लीडर्स हैं जिन्होंने इसके ऊपर बातचीत की कि भाई ये हम सब का मसला, ये किसी गवर्नमेंट का मसला नहीं है। जिनमें इमरान अहमद खान न्यादी का जो ट्वीट आया उसमें भी उन्होंने कहा कि भाई कोई भी गवर्नमेंट, उसकी कैपेसिटी या उसकी सलाहियत ही नहीं है कि इतने बड़े डिजास्टर को वो कंट्रोल कर सके या मैनेज कर सके। लिहाजा हम सब का नाज़रीन ये फर्ज बनता है, मेरा, आपका, आप देखने वालों का, हर सब का, हम सब का फर्ज बनता है अपने तौर पर अपनी जेब में से कुछ ना कुछ निकालें और कंट्रीब्यूट करें। बीबीसी ये रिपोर्ट कर रहा है कि हालिया सैलाब में जो हलाकतें हैं उनकी तादाद 50 तक जा पहुंची है। ये सिर्फ पंजाब की बातचीत हो रही है। दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल के बायस मजमूई तौर पर 82,25,000 लोग मुतासिर हो गए हैं और ये इससे ज्यादा है नंबर अभी तक, यानी कि 4.2 मिलियन लोग मुतासिर, 82 लाख लोग नाज़रीन मुतासिर हो चुके हैं। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 6 से 9 सितंबर तक मजीद बारिशें आने वाली, ये पेशगोई बाकायदा से की गई है। और बीबीसी इसके बारे में फिर बीबीसी बता रहा है कि हड त्रिमो से निकलने वाला नया सैलाबी रेला मुल्तान के जिला इंतजामिया दोबारा रेड अलर्ट पर है। मौजूदा रैले ने शुजाबाद और जलालपुर पीरवाला के मुतादिद इलाकों को नुकसान पहुंचाया है। फिर नाज़रीन एक और खबर है कि अगले 48 घंटों के दौरान, यह भी एक घंटा पहले बीबीसी रिपोर्ट कर रहा है कि अगले 48 घंटों के दौरान 4,14,000 क्यूसिक से जायद पानी मुल्तान के हिफाजी बंद से टकरा सकता है। जिला इंतजामिया जुनूबी पंजाब के बेशतर अजला में 24 से 48 घंटों में गरज चमक और तेज हवाओं के साथ बारिशों का खदशा है। डेवास्टेशन है, तबाही है, बर्बादी है, हम सबको खड़ा होने पड़ेगा। यानी तारीफ बनती है यहाँ पर पाकिस्तान के जो मोहतबर जर्नलिस्ट हैं, पाकिस्तानी साफत के सूरज हैं, मोहतरम एंकर इमरान रियाज खान साहब का। बरतानिया के अंदर नाज़रीन वो पैसे जमा कर रहे हैं, लोगों से अपील कर रहे हैं। मैनचेस्टर के अंदर उन्होंने इससे पहले इवेंट किया, वो ब्रेडफोर्ड के अंदर भी करने जा रहे हैं। लिहाजा ओवरसीज पाकिस्तानियों से बरतानिया में खड़े होकर इमरान रियाज खान आवाज उठा रहा है, दरखास्त कर रहा है, अपील कर रहा है कि भाई पंजाब हमारा रुड़ गया है, बर्बादी हो गई है, लिहाजा हम सब ने रोल प्ले करना है। एक घर भी अगर आपकी वजह से बेहतर हो जाता है तो यह बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा इस वक्त मुल्क को, हम सबको नाज़रीन, हम सबको इकट्ठा होने की और एक तरफ जाने की जरूरत है और इस चीज के ऊपर काम होना चाहिए। अब नाज़रीन सीसीडी ने जो सीसीडी कार्रवाइयां कर रही है और सीसीडी जिस तरीके से चल रही है, एक तो मैं आपके सामने रखूं कि पाकिस्तान के अंदर साफी ये सवाल उठा रहे हैं कि ये क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट है या फिर ये डेथ स्क्वाड है जो लोगों को गोलियां मार रहे हैं। देखिए नाज़रीन, सीसीडी की बहुत सारी ऐसी कार्रवाइयां हैं जो जाती तौर पर मुझे अच्छी लगती हैं। जाती तौर पर मुझे बड़ा सुकून मिलता है वो देखकर कि बहुत सारी जगहों पर खवातीन के साथ जो होता है और उसके बाद ये जो कार्रवाई होती है और बंदा बहुत सारी चीजों से महरूम हो जाता है, यानी उसका अपना क्या होता है उसके साथ, वो तो आपको पता है। लेकिन नाज़रीन ये इल्लीगल है, ये गैर कानूनी है। बंदे को प्रोसिक्यूट ना करना, उसे फेयर ट्रायल ना मिलना, उसे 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 ट्रायल का हक ही ना देना और उसके खिलाफ ये सारी कार्रवाई हो जाना, ये इल्लीगल है। यानी मुझे और आपको जितना भी अच्छा लगे, ये है इल्लीगल। वसीम मलिक साहब हैं, ये बड़े प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, ये लिखते हैं कि पंजाब में जन्म लेने वाला अलमिया अब एक संगीन हकीकत बन चुका है। मरियम नवाज का कायम करदा इदारा सीसीडी बाकायदा से एक डेथ स्क्वाड की सूरत इख्तियार कर गया है। इस्लामी उसूल, आइन, कानून, अदालती फैसले और बैनुल अक़वामी मुआहिदे पामाल करते हुए मावरा अदालत कत्ल मामूल बन चुके हैं। इतलात के मुताबिक पुलिस मुकाबलों में 35% इजाफा रिकॉर्ड हुआ है। सिर्फ चंद माह में पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में 815 लोगों को के साथ मुकाबले हुए, जिनमें 480 लोगों को नाज़रीन ये इदारा टपका चुका है। अब ये सारा मरीम साहबा ने बनाया है और ये 26 फरवरी के बाद बनाया गया है। ये पंजाब जो पुलिस है उसी का एक डिपार्टमेंट है सीसीडी। इनके पास बेशुमार नाज़रीन इख्तियारात है, लेकिन ये वाला जो इख्तियार है
بالکل یہ سمجھ سے باہر ہے کہ کس طریقے سے یہ بالکل ولنریبل کر کے انہوں نے رکھ دیا ہے لوگوں کو. وہ کہتے ہیں کہ جناب اگر فیصلے بندوق کی نالی سے ہونے تو عدالتوں کی ضرورت نہیں ہے, عدالتیں پھر ختم کر دیں, پھر سی سی ڈی ناظرین خود سڑک پر فیصلہ کرے گی اور پھر ان کی بندوق فیصلہ کرے گی اور ادھر ہی فیصلہ ہو جائے گا. پھر ادارے پروسیکیوشن, جوڈیشری, یہ ساری چیزیں ایک ڈرامہ لگتا ہے اس ملک کے اندر, ایک تماشا ہے جو کہ لگتا ہے. پھر ججز کی تنخواہیں اور یہ ساری چیزیں بالکل ختم کر دینی چاہیے, اس کی ناظرین ضرورت ہی نہیں ہے جو کچھ کیا جا رہا ہے. حکیم شہزاد لوہا پھاڑ آپ کو یاد ہوگا, بلکہ ہم سب انہیں جانتے ہیں, سوشل میڈیا پر بڑی وائرل پرسنالٹی ہیں, بے شمار اختلافات, یہ بندہ غلط زبان استعمال کرتا ہے, اس سے پہلے ایف آئی اے نے انہیں گرفتار کیا, قانونی پروسیس چلا, باہر آیا, اس نے معافی مانگی, اس نے اپنی بے شمار کریکشن کی. ایک دفعہ اس بندے نے میرے خلاف بھی ویڈیو کی تھی, بڑی سخت غلط ترین گفتگو کی تھی. اب ناظرین ان کا ایک پرائیویٹ فنکشن تھا شہزاد حکیم کا, وہاں پر یہ کو مجرا کروا رہے ہیں, یہ پیسے بھی پھینک رہے ہیں اور اس کی انہوں نے ویڈیو بھی جاری کی ہے. اچھا, اس ویڈیو کی جو کہ پرائیویٹ کیپیسٹی میں جاری کی گئی ہے, اس کے بعد شہزاد حکیم کی ایک ویڈیو جاری کی جاتی ہے 40 سیکنڈ کی, اور اس ویڈیو کے اندر شہزاد حکیم لوہا پھاڑ آ کر یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی میں معافی مانگتا ہوں. سر کے اوپر اس کی ٹوپی پہنائی گئی ہے مولویوں والی, اور وہ سر جھکا کر کہتا ہے کہ میں معافی مانگتا ہوں کہ میں نے سیلاب کے دنوں میں مجرا کروایا. بھائی یہ پرسنل چوائس ہے, ایک بندہ نہیں سیلاب زدگان کے لیے کچھ کرنا چاہے آپ زبردستی کروائیں گے, یعنی زبردستی کسی کے اوپر آپ قانون یہ تھوپ دیں گے کہ چونکہ سیلاب آیا ہوا تھا تو نے کیوں یہ ایونٹ کروایا, یا تو نے کیوں ٹول بجوایا وہاں پر, یا کیوں وہاں پر مجرا کروایا. اس کے بعد ناظرین ہوتا یہ ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ سیلاب آیا ہوا تھا اور میں نے یہ سب کچھ کیا ہے, میں اس کے اوپر معافی چاہتا ہوں, میں نے غلط الفاظ کیے, میں اس پر بھی معافی چاہتا ہوں. سی سی ڈی نے مجھے بلا کر سمجھایا ہے, اور جتنے پیسے میں نے وہاں پر لگائے تھے میں سیلاب زدگان کو دے رہا ہوں. ناظرین یہ غلط ہے, یہ بریچ ہے کسی کی پرسنل جو رائٹ ہے جینے کا, پرسنل ایک اس کی سپیس ہے, یہ اس کے اندر بریچ ہے. اب سی سی ڈی ناظرین لوگوں کے فیصلے کرے گی یا لوگوں کے بارے میں ڈیسائیڈ کرے گی کہ اس نے کون سا ایونٹ کروانا ہے, کب ویڈیو جاری کرنی ہے, کب نہیں جاری کرنی. شیر افضل مروت صاحب نے اس کے حوالے سے ٹویٹ لکھا ہے. مروت صاحب لکھتے ہیں, معروف ٹک ٹاکر حکیم شہزاد کو سی سی ڈی, اچھا یہ ایک کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ ہے, یہ مریم نواز صاحبہ نے بنایا ہے, مریم صاحبہ کے دور میں یہ بنا ہے, اور اس کے پاس بے شمار اختیارات ہیں, لیکن یہ گولیاں مارنے اور اس کا اختیارات پتہ نہیں کس نے اسے دے رکھا ہے. دا کرائم کنٹرول یہ بنا ہے جناب 26 فروری 2025 کو, اور ان کے پاس جو اختیارات ہیں کہ یہ سیریس کرمنل کرائمز کے پیچھے جائیں گے, جن میں مرڈر ہو گیا, کڈنیپنگ ہو گیا, ایکسٹارشن ہو گیا, لینڈ گریبنگ ہو گیا, اینڈ مور. اٹ آپریٹس ود آن اسٹیشنز اینڈ کین, یہ ایف آئی آر بھی انڈیپینڈنٹلی کر سکتے ہیں. لیکن یہ باقاعدہ سے ناظرین, دا فارمیشن آف سی سی ڈی واز فارملائزڈ تھرو ا پولیس امینڈمنٹ آرڈیننس 2025, یعنی یہ پولیس کے جو پولیس آرڈر ہے 2002, اس کے اندر ایک امینڈمنٹ کر کے ایک آرڈیننس کے ذریعے باقاعدہ سے یہ لایا گیا ہے, یہ ادارہ بنایا گیا ہے, اور اب یہ چھکے جا رہا ہے, لوگوں کو لگاتار چھکے جا رہا ہے. مروت صاحب کہتے ہیں کہ سی سی ڈی کے پاس ایسا کوئی قانونی اختیار نہیں ہے کہ وہ ایک شہری کو محض ذاتی یا سماجی اظہار پر طلب کرے یا زبردستی معافی منگوائے. یہ عمل طاقت کے ناجائز استعمال کے مترادف ہے, اور آئین کے آرٹیکل 9 حق برائے زندگی اور آزادی اور آرٹیکل 14 انسانی وقار کا تحفظ کی خلاف ورزی ہے. سی سی ڈی آج مجھے یا آپ کو کل بلا کر ہمیں مار کر گن یہاں پر رکھ کر ہم سے ویڈیو بنوا سکتی ہے, سر جھکا کر کے جی میں معافی چاہتا ہوں, مجھ سے یہ کچھ ہو گیا ہے, اور اس کے بعد اس ویڈیو کو بغیر آپ کی اجازت کے ناظرین جاری کر دیا جاتا ہے. بھائی ہر بندے کی ایک پرائیویسی ہے, ایک معاشرے کے اندر اس کا مقام ہے, چلے جو بھی ہے, اس سپیس کو وایولیٹ کر کے رکھ دیا گیا ہے اور اس کی بالکل دھجیاں اڑائی جا رہی ہے. اس کے بعد مروت صاحب لکھتے ہیں کہ جناب مزید یہ کہ سی سی ڈی پنجاب ماضی میں کئی جعلی پولیس مخالف فیک انکاؤنٹرز کی وجہ سے بدنام رہی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان اور عالمی انسانی حقوق کے ادارے واضح کر چکے ہیں کہ پولیس مقابلوں میں ماورائے عدالت قتل دراصل قتل ہی کے زمرے میں آتا ہے, چاہے اس کا ہدف کوئی بھی ہو. قانون کے مطابق کسی بھی شہری کو صرف عدلیہ سزا دے سکتی ہے, پولیس نہیں. اب یقینی طور پر ناظرین مجھے پتا ہے آپ کی سینٹیمنٹ کا, مجھے پتا ہے کہ آپ اور میں بہت ساری چیزوں کو ہمارے دل خوش ہوتے ہیں, لیکن یہ ناظرین یہ چیزیں ٹریگر کرتے کرتے یہ جو تھریش ہولڈ ہے یہ نیچے آتا جائے گا, اور یہ پھر بہت جس طرح لوہا پھاڑ تک یہ پہنچ گیا ہے, یہ ہینیس قسم کے کرائمز یا وہ مرڈرز وہ ان چیزوں کی طرف دیکھ ہی نہیں رہا, بالکل اور نیچے آتا جا رہا ہے. اس کا جو باقاعدہ سے اب دیکھنے کا طریقہ ہے. ایک اور بڑی پرومیننٹ جرنلسٹ ناظرین, یہ مریم نواز خان صاحبہ ہیں, انہوں نے بھی ناظرین اس حوالے سے ایک ٹویٹ کیا ہے, اور انہوں نے بھی کہا ہے کہ سی سی ڈی کے جعلی انکاؤنٹرز کے خلاف لاہور ہائی کورٹ کے روزانہ 50 سے زائد درخواستیں موصول ہو رہی ہیں. خبر ہے کہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے انکاؤنٹر سے متاثرہ خاتون نے جب لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا کہ ان کا ایک بیٹا غضنفر اسلم شرکپور پولیس کے انکاؤنٹر کے دوران مارا گیا ہے, جبکہ اس کے ساتھ گرفتار دوسرے بیٹے, یعنی وہ کہہ رہی ہیں کہ لگاتار پولیس کو روزانہ کی بنیاد پر 35 سے 50 درخواستیں موصول ہو رہی ہیں کہ بھائی ہمارے بچے مارے جا رہے ہیں, ہمارے لوگ مارے جا رہے ہیں. یعنی آپ کرائم ثابت کریں, بہت ساری چیزوں کے اندر ناظرین یہ چیز موجود ہے کہ پروسیکیوشن کو ایفیشینٹ بنائیں اور چیزوں کو ٹھیک کریں,
لیکن نیفے کے اندر پستول پھٹ جانا، انگلیاں ہاتھ کی غائب ہو جانا، لوہا پھاڑ سے آ کر معافی منگوا لینا، یہ ناظرین اختیارات سے تجاوز ہے اور یہ خوفناک ہے اور یہ ڈیمیج کرتا چلا جا رہا ہے۔ ناظرین ایک اور کاروائی ہوئی ہے اور یہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ندیم نانی والا، یہ بھی بڑا فیمس ٹک ٹاکر ہے اور یہ ٹک ٹاک کے اوپر بڑے وائرل ہے، انہیں بھی پاکستان کی جو ایک ایجنسی ہے FIA کی، جو کہ باقاعدہ سے سائبر کرائم ان ساری چیزوں کو دیکھتی ہے، انہیں بھی باقاعدہ سے طلب کر لیا گیا۔ اس سے پہلے ڈھکی بھائی آپ نے دیکھا تھا، پھر آپ نے بہت ساری اور ٹک ٹاکرز کو دیکھا، اور اگین ندیم نانی والا۔ اچھا، ان سب کے اوپر الزامات یہ ہیں کہ انہوں نے جواری کا کام کیا، انہوں نے جوئے کی اپلیکیشنز کو پروموٹ کیا اور زیادہ آگے بڑھایا۔ ٹھیک ہے، لیکن ناظرین یہاں پر معاملہ یہ بھی ہے کہ انہوں نے نہ صرف جوئے کی اپلیکیشنز کو پروموٹ کیا بلکہ اس کی مد میں انہوں نے کروڑوں روپے بٹورے، اور یہ تھوڑے بہت نہیں ہیں، یعنی یہ 25 30 40 کروڑ روپے کی گیم ہے جو کہ باقاعدہ سے بٹورتے رہے۔ تو جو اپلیکیشنز انہیں اتنے کروڑوں روپے دیتی رہی ہیں اتنے بڑے انفلوئنسرز کو، تو اندازہ لگا لیں کہ انہوں نے لوگوں کی جیبوں سے کتنا مال نکالا ہوگا۔ اب یہ ایک طریقہ کار ہے کہ جس کے تحت NCCI کام کر رہی ہے، جو سائبر کرائم ایجنسی ہے وہ کام کر رہی ہے، نظر آ رہا ہے بھائی پکڑ رہے ہیں، چیزوں کو ثابت کر رہے ہیں، ایک پروسیس کے ذریعے یہ معاملات چل رہے ہیں۔ لیکن دوسری طرف ناظرین CCD کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ مریم صاحبہ کا بنایا گیا پنجاب پولیس کے اندر کا ایک ڈپارٹمنٹ، یہ لوگوں کو مار رہا ہے، یہ ان کی عزتیں یقین مانے اچھار رہا ہے، کسی کو بھی اٹھا لیں گے، گن رکھی جائے گی، جوتے مارے جائیں گے، ڈنڈے مارے جائیں گے اور اس کے بعد اسے ویڈیو بنوائی جائے گی۔ بڑی خوفناک چیز ہے، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ عدالتیں موجود ہیں ناظرین، پروسیکیوشن ہونی چاہیے، ریاست موجود ہے، ریاست کو ان ساری چیزوں کو دیکھنا چاہیے۔ خیال رکھیے گا ناظرین، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔